Assalamu alaikum dear students of 9th class. Today our topic is about careers in biology. इसमें आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि आप फ्यूचर में जाके बायोलॉजी अगर आप पढ़ ही रहे हैं तो आगे जाके आपने कौन कौन सी जो ब्रांचेस हैं या कौन कौन सी फील्ड्स हैं. नॉर्मली हर बंदा समझता है कि जिस बंदे ने बायो पढ़ी है या वो डॉक्टर बन जाएगा, पहला कॉन्सेप्ट, और अगर वो टीचर बन जाए तो बस यही समझा जाता है कि इस बंदे का मेडिकल में एडमिशन नहीं हुआ और ये टीचर बन गया. ऐसा हरगिज़ नहीं है. बायो बड़ी वास्ट फील्ड है, ठीक है, और इसमें डॉक्टर के अलावा भी बहुत सी फील्ड्स हैं और हर किसी का अपना अपना शौक़ हो सकता है. तो ये आपको जो ब्रांचेस अभी पढ़ रहे हैं आपको पूरी लाइफ काम आएगा, क्योंकि आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं और ये लाजमी पता होना चाहिए कि हमने जो रखा है सब्जेक्ट इसके आगे क्या क्या स्कोप है. पहला है जी आपका मेडिसिन सर्जरी. इसमें यह है कि आप बायो के बाद एफएससी करें अच्छे मार्क्स से और उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि मेडिकल फील्ड ज्वाइन कर सकते हैं. फिर मेडिकल फील्ड में क्या होता है कि डिफरेंट डायग्नोसिस, किसी बीमारी को दरियाफ्त करना कि इस बंदे को क्या बीमारी है, फिर उसका इलाज करना. और सर्जरी में क्या होता है कि जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों को रिपेयर किया जाता है और अगर ठीक ना हो तो उन्हें रिप्लेस किया जाता है, यानी कि एक चीज़ बदल के दूसरी बदल चीज़ के डाल दी जाती है और सम टाइम रिमूव किया जाता है. जिस तरह रिपेयरिंग में आ जाती है, बोन को रिपेयर किया जाता है अगर वो टूट जाए किसी वजह से. रिप्लेस में क्या किया जाता है कि किडनी डोनेशन, आपको पता है, लिवर ट्रांसप्लांट वगैरह. एक बंदे का किडनी अगर किसी वजह से फेल हो गया तो उसको उसके सेम ब्लड ग्रुप और टिश्यू सीक्वेंस के हिसाब से उसके किसी करीबी रिश्तेदार का दूसरा किडनी डाल के फिर दोनों एक एक किडनी के साथ हैप्पी लाइफ गुजार सकते हैं. और रिमूव में ये अगर कोई ट्यूमर वगैरह आ गया उसको रिमूव किया जाएगा. हाँ, रिमूवल में इसके अलावा किडनी स्टोन्स आ जाते हैं. रीनल कवर्ड बायो में किडनीज के लिए यूज़ होता है, ठीक है, और लिवर का भी ट्रांसप्लांट हो सकता है. इसमें हमें MBBS करना पड़ता है. दूसरी ब्रांच है फिशरीज़. फिशरीज़ में फ़िश प्रोडक्शन, फ़िशेस का बिज़नेस करते हैं बहुत से लोग, छोटे मोटे अपने पर्सनल बना लेते हैं पॉन्ड्स वगैरह, ठीक है, छोटे लेवल पे, और उसमें फिर ब्रीडिंग होती है फ़िशेस की, फिर उनको सेल आउट किया जाता है. लेकिन इसके लिए पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है कि हमें पता हो उन्हें किस टाइम पे कौन सी खुराक देनी है, कौन से मौसम में मछलियाँ एग्स वगैरह देंगी, तो शिकार नहीं करना उनका या उनको नहीं निकालना, ठीक है. तो इसमें आर्टिफिशली उनको ब्रीड भी कराया जाता है, ठीक है. और मेन बात ये होती है कि उनका खाने पीने की तरतीब, उनका पानी साफ़ रखना, और क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों फ़िश प्रोडक्शन में ज़रूरी होती हैं, ठीक है. क्वालिटी भी ज़रूरी होती है और क्वांटिटी भी ज़रूरी होती है. इसको बैचलर या मास्टर्स करने के बाद आप कर सकते हैं फिशरीज़ में आगे MPhil वगैरह, और ये प्रोफेशन भी अडॉप्ट किया जा सकता है. उसके बाद एग्रीकल्चरल है. इसमें जो है हम क्या करते हैं, एग्रीकल्चर में नॉर्मली कंसेप्ट होता है कि शायद सिर्फ प्लांट्स के साथ साथ डोमेस्टिक एनिमल्स भी आ जाते हैं, जैसे काऊ, बफेलो, गोट, शीप वगैरह. उनको मतलब फूड के पर्पज़ के लिए, सोर्स ऑफ फूड के तौर पे जो भी काम किया जाए, ठीक है. मतलब डेयरी फार्म होता है, ठीक है, इस तरह से गाय वगैरह, बकरी, जो भी सोर्स ऑफ फूड है हमारे, उनको पालना वगैरह एग्रीकल्चरल फील्ड में आ जाता है. कि दिस प्रोफेशन डील्स विद द फूड क्रॉप्स एंड एनिमल्स विच आर सोर्स ऑफ फूड. एग्रीकल्चरिस्ट क्या करता है कि अपनी क्रॉप्स की, यानी कि गंदम है, चावल है, छली है, ठीक है, और इसके अलावा साथ साथ गाय भैंसें भी थोड़ी बहुत पाल ली जाती हैं, तो वो खाने पीने से रेलेवेंट ये काम होता है. पाकिस्तान में बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, ठीक है, और भी बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इसका काम करती हैं. उसके बाद है एनिमल हस्बेंड्री. इसमें हम देखते हैं कि डोमेस्टिक एनिमल्स को ब्रीड कैसे कराते हैं. कि गाय वगैरह होती हैं, उनको मतलब मेल और फीमेल का यूनियन करवा के तो उनकी आगे मज़ीद ताकि उनके बच्चे वगैरह हों, फिर उससे तादाद ज़रा बढ़ जाए, तो उसके साथ उसके बाकायदा एक टाइमिंग्स होते हैं जिसमें उनको ब्रीड कराने के लिए लेके जाया जाता है, ठीक है. तो इसको हम एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं.
اس کو بھی ہائر سیکنڈری ایجوکیشن کا ورڈ یہاں پہ یوز ہوگا، اس کا مطلب ایف ایس سی کے بعد یہ فیلڈ آتی ہے، اور جو بیچلر ہوتا ہے اسے بی ایس سی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ماسٹرز کو گریجویٹ یعنی کہ 16 کلاسز کے بعد. تو یہ یہاں پہ لکھا ہے سیکنڈری ایجوکیشن یعنی کہ یہ ایف ایس سی کے بعد. ہارٹیکلچر جو ہے آرٹ آف گارڈننگ ہے، اس میں ہم آرنامنٹل پلانٹس جو دیکھنے میں خوبصورت ہوں، یہ یعنی کہ مطلب اب فصلوں کے ہوتے ہیں تو انہیں ہم کھیت کہتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پھلوں کے جو ہوتے ہیں وہ باغ ہوتے ہیں. باغ کے لیے آرنامنٹ کا ورڈ بھی یوز کیا جاتا ہے، باغیچے. اس میں گارڈننگ کا آرٹ ہے، ٹھیک ہے. پاکستان میں تو اس کا مطلب اتنا زیادہ اسکوپ نہیں ہے، لیکن باہر ملک میں یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ اپنی جو بڑے بڑے بنگلورز ہوتے ہیں ان کو ہر سال سارے پودے چینج کرا کے تو نئی نئی نسلوں کے پودے یعنی کہ خوبصورتی کے لیے لگواتے ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ ایک مالی رکھے ہوتے ہیں. لیکن مالی کو اتنا نالج نہیں ہوتا جتنا ایک ہارٹیکلچرسٹ کو ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ کیا کرتا ہے کہ ڈفرینٹ ورائٹیز کے آرنامنٹل یعنی کہ خوبصورت لگنے والے پودوں کی پیداوار کروانا. اس کے علاوہ فروٹ پلانٹس یعنی کہ پھل دینے والے خوبصورت پھول پھل اور یہ پیارے پیارے جو پلانٹس ہیں ان کے ساتھ ڈیل کرتی ہے برانچ. اور اس پروفیشن کو بھی ایف ایس سی کے بعد اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد فارمنگ ہے. اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ڈفرینٹ ٹائپ کے فارمز کو ڈیولپ کیا جاتا ہے، جیسے کہ پولٹری فارم ہوتا ہے جس میں مرغی وغیرہ پالی جاتی ہیں، ٹھیک ہے. اسی طرح فروٹ فارمز ہوتے ہیں اور ڈیری فارم ہوتے ہیں جن میں ملک وغیرہ کی پروڈکشن کرائی جاتی ہے. اس میں جو ہے یہ اینیمل ہسبینڈری، ایگریکلچر اور فارمنگ ان تینوں کا آپس میں گہرا تعلق ہے. یہ آپ کو تقریباً سیم باتیں ہیں یہ، اور آپ کو بھی یہ سیم ہی لگے گے. پولٹری فارم میں چکن اور ایگ کی پروڈکشن ہو جاتی ہے، ڈیری فارم میں ملک، بٹر، چیز وغیرہ کی پروڈکشن ہوتی ہے. فروٹ فارمز میں ڈفرینٹ طرح کے فروٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کو اسٹوڈنٹ ہو ہیز گون دا پروفیشن کورس آف ایگریکلچر، اینیمل ہسبینڈری اور فشریز کین اڈاپٹ. یعنی کہ دیکھیں یہ انٹر ریلیٹڈ ہیں کہ اگر کسی نے ایگریکلچر یا اینیمل ہسبینڈری یا فشریز میں بھی کیا ہے تو وہ بھی فارمنگ کو بھی اڈاپٹ کر سکتا ہے. اس کے بعد فارسٹری، یہ ڈیل کرتی ہے فارسٹ کے ساتھ، اور یہ بہت اچھی جاب ہے لیکن اس کی سیٹس بہت زیادہ کم ہوتی ہیں. اس میں ہم فارسٹ کی پروٹیکشن کرتے ہیں اور باقاعدہ جنگلات میں درخت لگائے جاتے ہیں جو درخت کی کمی. اور اس کے علاوہ اس میں فورسز انوالو ہوتی ہیں کہ جو لوگ لکڑی وغیرہ چوری کر کے لے کے جاتے ہیں ان کو پکڑوایا جاتا ہے. تو یہ فارسٹری کی برانچ آ جاتی ہے. اس میں مین مقصد ہمارا ہوتا ہے فارسٹس کو ایور گرین رکھنا، کیونکہ جنگلات بہت ضروری ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں گورنمنٹ، آپ نے دیکھا ہوگا پلانٹنگ اسکیم آتی ہے پودے لگانے کی، اور ایک دن بھی منایا جاتا ہے. بہت سی یونیورسٹیز اس کورس کو آفر کرتی ہیں ایف ایس سی کے بعد، ٹھیک ہے. اور کچھ جو ہیں وہ بیچلر لیول اسٹڈی آف زولوجی اور باٹنی یعنی کہ بی ایس سی کے بعد بھی آفر کرتی ہیں. اس کے بعد آتی ہے جی بایو ٹیکنالوجی. بایو ٹیکنالوجی جو ہے یہ ہم نے برانچز میں بھی پڑھا تھا کہ یہ ایسی فیلڈ ہے جس میں ہم کسی مائکرو آرگنزم کی مشینری کو اپنے پرپز کے لیے استعمال کرتے ہیں. کہ بڑا تو وہ مائکرو آرگنزم خود ہوگا لیکن ہم اس میں ایسی جینز ڈال کے اس کی مشینری کو تبدیل کر دیں گے کہ وہ بڑا خود ہوگا لیکن اپنی جینز بنانے کے بجائے جو چیز ہمیں چاہیے وہ بنانا شروع کر دیتا ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں اس کے ریپروڈکٹیو سیلز میں اپنی ریکوائرڈ جینز ڈال دیتے ہیں. تو یہ جب گرو کرے گا اس میں اس کی اپنی جینز کی گروتھ نہیں ہوگی، جو ہم نے اس میں جینز ڈالی ہیں وہ ہمیں گرو کرا کے دے گا. کہ ہم ایک آرگنزم کی مشینری کو تبدیل کر کے اسے اپنے پرپز کے لیے استعمال کرتے ہیں. اسے بایو ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کو بھی ہائر سیکنڈری ایجوکیشن یعنی کہ ایف ایس سی کے بعد بایو کے ساتھ جب آپ ایف ایس سی پڑھیں اس کے بعد بھی، اور اس کے علاوہ بی ایس سی کے بعد بھی اس فیلڈ کو جوائن کیا جا سکتا ہے. لیکن بی ایس سی میں یا باٹنی زولوجی دونوں لازمی پڑھی ہونی چاہیے. اچھا، اس کے بعد آپ کا نیکسٹ ٹاپک ہے قرآن اینڈ بایولوجی. اس کو آپ نے اپنے اون پہ پڑھنا ہے. یہ پیپر میں نہیں آتا قرآن اینڈ بایولوجی کبھی بھی نہیں، لیکن اس میں آپ کو یہ تھوڑا سا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ قرآن مجید میں ہماری بایو کے بارے میں کیا کیا نالج ہے،
کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ دنیاوی علوم ہیں، لیکن ان کی جو ابتدا ہے وہ ہمیں قرآن پاک سے ملتی ہے۔ انفیکٹ انگریزوں نے بھی قرآن پاک وغیرہ ہی دیکھ کے یہ سارے علوم ڈسکور کیے ہیں، لیکن اب وہ اس چیز کو ایڈمٹ نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ آپ جب پڑھیں گے آپ حیران رہ جائیں گے کہ قرآن پاک میں بھی اس طرح کی باتیں موجود ہیں۔ انگلش میں ٹرانسلیشن ہے، اور ان میں سے پھر بھی کسی بچے کو اگر کوئی آیت سمجھ نہیں آتی ہے تو وہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ۔